اور وظائف اور معلومات پر ہے اجازت. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے, قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے, اللہ پاک کا نام لینے والا بنا دے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے, اور یا مغنی کا وظیفہ ہے, بہت بلند اور بہت بالا ہے, چھوٹا سا وظیفہ ہے. اگر اس کے کرامات اور اس کی عظمتیں مطلب کہ آپ لکھنے لگو تو یقین مانے کہ میں کہتی ہوں پوری دنیا کی سیاہی بن جائے تو وہ بھی کم ہو جائے. یہ بہت زبردست وظیفہ ہوتا ہے یا مغنی کا. جیسا کہ اگر آپ نے کسی طالب, اگر کوئی طالب ہے وہ مطلوب کو بلانا چاہتا ہے, طالب ہے اور مطلوب کو بلانا چاہتا ہے, یہ ان خواتین کے لیے ہے جن کے شوہر غیر عورتوں کے پیچھے ہیں, یا ان کے مطلب کے رشتے تعلق غلط بن چکے ہیں, یا وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ہے جو ہمارے شوہر ہیں ہمارے پاس رہیں, یا ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو. یہ ان لوگوں کے لیے ہے. یہ بہت نیا وظیفہ ہے, آپ لازمن کیجئے گا. اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر روز 1000 مرتبہ یا مغنی کا ورد کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے 1000 مرتبہ یا مغنی کا ورد کرنا ہے, اور یہ بہت نیا وظیفہ ہے. آپ یقین کریں کہ جس جگہ چاہے وہ کتنی بھی دور ہو وہ فوراً پلٹ کر آپ کے پاس آئے گا, اور جتنے دن آپ پڑھو گے اتنے دن اس کو بے چینی رہے گی, اور بہت جلدی آپ کے پاس جو طالب ہے جو اس کے پاس وہ مطلوب حاضر ہو جائے گا. اور ایک اور بات یاد رکھیے گا, اگر بہت جلدی اس کا اثر لینا ہے تو آپ نے کالی مرچوں کے اوپر یا مغنی 1000 مرتبہ پڑھ کے دم کریں, اور تینوں کالی مرچوں کو جلا دیں, اور پھر اس کا نظارہ دیکھیں. 7 دن آپ یہ کر کے دیکھیں تو جس کو آپ بلانا چاہتے ہو وہ ان شاء اللہ حاضر ہو کر آپ کے پاس آئے گا. وہ اتنا بے چین ہو جائے گا ان مرچوں کی وجہ سے کہ وہ ضرور آپ کے پاس حاضر ہوگا. اچھا, نمبر 3 اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون ہے اس کا شوہر اس سے محبت نہیں کرتا, ٹھیک ہے, تو جب وہ اپنے شوہر کو دیکھے یا اپنے شوہر کا ذہن میں رکھ کر اگر یہ عمل کرے, یعنی یہ مغنی کا ورد کرے, ٹھیک ہے, اور پھونک مار دے اپنے شوہر کے اوپر یا مطلب اس کے تصور میں لا کر, تو اتنی محبت بڑھ جائے گی, اتنی محبت اللہ پاک کر دیں گے صرف ایک لفظ کی جو ہے برکت سے, ایک لفظ کی جو اہمیت سے اللہ پاک اس کے دلوں میں اتنی محبت اجاگر کر دیں گے کہ کوئی بھی اس چیز کو ختم تا قیامت تک نہیں کر سکتا. اسی کے ساتھ اس نایاب نسخے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت آسان ہے, بہت نایاب وظیفہ ہے, آپ لازمن کیجئے گا. اور ناجائز کام کے لیے آپ نہ کیجئے گا, کیونکہ گناہ کے جو طریقے ہیں وہ یہاں پر نہیں سکھائے جاتے, بلکہ اسلام کے جو اسلامک طریقے ہیں ان کی مکمل طریقے سے آپ کو سمجھایا جاتا ہے اور مکمل تربیت دی جاتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا